وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر نے وزارت خزانہ کا قلم دان چھوڑنے کا اعلان کرتے ہوئے عمران خان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے اور یقین ظاہر کیا ہے کہ وزیر اعظم نیا پاکستان بنائیں گے۔ اسد عمر نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری اپنے پیغام میں کہا کہ کابینہ میں رد و بدل کے سلسلے میں وزیر اعظم چاہتے ہیں کہ میں وزارت خزانہ چھوڑ کر وزارت توانائی کا قلم دان لوں، لیکن میں نے وزیر اعظم کو اعتماد میں لیا ہے کہ میں کابینہ کا مزید حصہ نہیں رہوں گا۔ میرا یقین ہے کہ عمران خان پاکستان کے لیے امید ہے اور نیا پاکستان بنائیں گے۔ واضح ہے گزشتہ کچھ دنوں سے الیکٹرانک اور سوشل میڈیا پر یہ خبر گردش کر رہی تھی کہ وزیر اعظم اسد عمر کی کارکردگی سے خوش نہیں ہے اور انہیں عہدے سے ہٹانا چاہتے ہیں، لیکن اب اسد عمر نے خود ہی اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ وزیر اعظم کی خواہش ہے کہ میں وزارتی توانائی کا قلم دان سنبھالوں، لیکن میں ایسا نہیں کر سکتا اور اب کابینہ کا مزید حصہ نہیں رہوں گا۔